अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, तारीख में आया है कि इस गुफ्त व शनीद के बाद पादरियों ने मोहलत में इजाफे की दरख्वास्त की। वो ज़्यादा दिनों की मोहलत चाहते थे, लेकिन अमर बिन आस ने 3 की बजाय मोहलत 5 दिन कर दी। पादरी फिर आने का वादा करके चले गए। पादरियों का वफ्द वापस मकूके से जाकर मिला और उसे बताया कि मुसलमानों के सिपा सलार के साथ क्या मुज़ाकरात हुए हैं। मकूकस बहुत ज़्यादा दिनों की मोहलत की तवक्को रखता था, लेकिन पादरियों ने उसे बताया कि सिपा सलार 5 दिनों से ज़्यादा मोहलत देने पर राज़ी नहीं हुआ। तो मकूकस गहरी सोच में खो गया। मेरे लिए 5 दिन बहुत हैं। अतरबून ने बड़ी जोशीली आवाज़ में कहा, मैं इन 5 दिनों में अच्छी खासी फौज तैयार कर लूँगा और मुसलमानों पर हमला करूँगा। मैं ज़मानत देता हूँ कि मुसलमानों को पसमा करके ही दम लूँगा। बलबीस के मासूर लोगों के मुतालिक एक इतला मकूकस को पहुँची। वो ये थी कि अंदर लोग बहुत परेशान हैं, उनके हौसले टूट चुके हैं और वो कहते हैं कि मुसलमानों के साथ सुलह समझौता कर लिया जाए। बलबीस में वो लोग भी थे जो अरीश और फरमा से भाग कर यहाँ पहुँचे थे। उन्होंने देखा था कि मुसलमानों ने उनकी फौज को किस तरह काटा और भगाया था। एक तरफ तो उन लोगों पर मुसलमानों की दहशत तारी थी और इसके साथ ही अरीश और फरमा से आए हुए लोग बलबीस के लोगों को बताते थे कि अपनी फौज को लड़ने ना दें और अगर फौज लड़ती है तो उसके साथ ताउन न करें। वो इसकी वजह ये बताते थे कि मुसलमान शहरियों के लिए ज़रा सी भी परेशानी पैदा नहीं करते, बल्कि उनके जानो माल और इज़्ज़त आबरू की हिफाजत करते हैं। लेकिन शहरी अगर अपनी फ़ौज के साथ मिलकर मुसलमानों का मुकाबला करें और उन्हें जानी नुकसान पहुँचाएँ तो फिर मुसलमानों की शराइत बड़ी सख्त होती हैं। मकूकस ने 2 पादरियों को यह कहकर बलबीस भेजा कि वो अंदर जाकर लोगों को बताएं कि वो डरे नहीं और उनके अमन व अमान की ज़मानत फरमाए रवाए मिस्र अपने ज़िम्मे लेता है और ये यकीन दिलाता है कि वह मुसलमानों को मार भगाएगा। पादरी गए और सिपा सलार अमर बिन आस से मिले और शहर के अंदर जाने की इजाज़त चाहिए। अमर बिन आस ने उनसे पूछा कि अंदर जाने से उनका मकसद क्या है। पादरियों ने यह झूठ बोला कि वो लोगों को कायल करने जा रहे हैं कि इस्लाम कबूल कर लें तो वो आफियत से रहेंगे। अमर बिन आस ने उन्हें इजाज़त दे दी। दोनों पादरी शहर के बड़े दरवाजे तक गए और उनके लिए दरवाज़ा ज़रा सा खुला। दोनों अंदर गए और दरवाज़ा बंद हो गया। पादरियों को तवक्को थी कि वो लोगों की हौसला अफजाई करेंगे तो लोग अपनी फ़ौज के शाना बशाना शहर के दिफा में लड़ेंगे, लेकिन उन्होंने लोगों को एक जगह इकट्ठा करके ये बात शुरू ही की थी कि लोगों ने शोर गुल बपा कर दिया कि मुसलमानों का मुकाबला ना किया जाए। बाज़ आवाज़ें ऐसी भी आईं जिनमें रूमी फ़ौज के खिलाफ तंज और नापसंदीदगी थी। ये आवाज़ें कहती थीं कि अपनी फ़ौज ने मुसलमानों को रोका ही कहाँ है। यह फ़ौज पूरा मुल्क शाम मुसलमानों को दे आई है और अब मुसलमानों ने इस फ़ौज को लहूलुहान करके इससे मिस्र के 2 किले ले लिए हैं। पादरियों ने लोगों को यह जहन नशीन कराने की बहुत कोशिश की कि यह तो हो नहीं सकता कि कोई शहर छोटा या बड़ा लड़े बगैर दुश्मन के हवाले कर दिया जाए। उन्होंने कहा कि अपनी फ़ौज को लड़ने का मौका दें और इस फ़ौज की पुष्ट पनाही करें ताकि मुसलमानों को मार भगाया जाए। लेकिन लोगों का शोर गुल रोका ना जा सका और यह बात तयशुदा समझ ली गई कि शहर के लोग अपनी फ़ौज के साथ ताउन करने को तैयार नहीं। पादरियों ने वापस जाकर जब मकूकस और अतरबून को बताया कि बलबीस शहर के लोगों का रद्द अमल और उनका मुतालबा क्या है, तो अतरबून भड़क उठा। उसने कहा कि वो अपनी फ़ौज को अपने ही लोगों के हाथों जलील और रुसवा होता नहीं देख सकता। मकूकस ने फिर भी अतरबून को रोका और कहा कि कोई न कोई सूरत निकल आएगी कि मुसलमानों को वापस जाने पर आमादा कर लिया जाएगा। अतरबून खामोश रहा, लेकिन उसकी खामोशी बताती थी कि वो कुछ और सोच रहा है। अतरबून तारीख का एक नामवर जर्नेल था। उसने मकूकस से हुक्म लिए बगैर और उसे बताए बगैर 12,000 नफरी की फौज तैयार कर ली और एक रोज़ बलबीस की तरफ कूच कर गया। मकूकस को पता चला, लेकिन उसने अतरबून को रोकने की जुर्रत न की। बलबीस वहाँ से कोई ज़्यादा दूर नहीं था। एक सुबह फजर की अजान दी जा चुकी थी और मुजाहिदीन का लश्कर नमाज की तैयारी कर रहा था कि हज़ारों दौड़ते घोड़ों का तूफान आ गया। ये अतरबून की 12,000 घुड़सवारों की फौज थी जो मुजाहिदीन पर अकब से हमले के लिए आ गई थी। अतरबून ने वक्त बड़ा अच्छा देखा था। उसे मालूम था कि इस वक्त मुसलमान नमाज के लिए खड़े हो गए होंगे या नमाज की तैयारी में मसरूफ़ होंगे। उसने ठीक सोचा था कि मुसलमान हमला रोकने के लिए तैयार नहीं होंगे और जितनी देर में वह तैयार होते हैं इतनी देर में उसके 12,000 घुड़सवार उन पर गालिब आ जाएंगे और उन्हें उनके खून में डबो देंगे। अतरबून ने मुजाहिदीन को बेखबरी में आ लेने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी, लेकिन उसे मालूम नहीं था कि मुसलमानों के सिपा सलार अमर बिन आस ने अपने सलारों और जिम्मेदार अफराद को पहले ही कह रखा था कि अगब से या पहलू से उन पर हमला ज़रूर होगा और वो हर वक्त चौकन्ने और तैयार रहें। अतरबून को यह भी मालूम न था कि मुजाहिदीन को ख़ास तौर पर हुक्म दिया गया था
کہ نماز کے وقت اپنی تلواریں، برچیاں، کمانے اور ترکش اپنے ساتھ رکھا کریں اور گھوڑے ہر وقت تیار رہیں۔ عمرو بن عاص وہ سپہ سالار تھے جو ایسا لگتا تھا جیسے ہوا میں دشمن کی بو پا لیتے ہیں اور اس بو سے دشمن کے ارادے بھانپ لیتے ہیں۔ بدو کو ملا کر مجاہدین کی تعداد 5000 سے ذرا ہی زیادہ تھی۔ فرما میں مجاہدین کی شہادت کچھ زیادہ ہی ہوئی تھی اور شدید زخمیوں کی بھی کمی نہ تھی جو بلبیس میں لڑنے کے قابل نہیں تھے، اور بدو نا تجربہ کاری کی وجہ سے خاصی تعداد میں مارے گئے تھے۔ اتنے جانی نقصان کے بعد بدو کا حوصلہ ٹوٹ جانا چاہیے تھا، لیکن ایسا نہ ہوا، بلکہ ان کے حوصلے میں پہلے سے زیادہ تازگی اور غضب پیدا ہو گیا۔ فرما کے مال غنیمت میں سے ہر بدو کو اتنا ہی حصہ دیا گیا تھا کہ مسلمانوں کے خلوص اور فیاضی کے متعلق ان کے دلوں میں ذرا سا بھی شک نہیں رہا تھا۔ عمرو بن عاص نے یہ معلوم کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہ کی کہ دشمن کی تعداد کتنی ہے اور اس میں سوار کتنے اور پیادے کتنے ہیں۔ انہوں نے یہ محسوس کر لیا کہ رومیوں کی یہ ساری فوج گھڑ سوار ہے۔ اس اچانک حملے کے لیے عمرو بن عاص نے پہلے ہی ہدایات دے رکھی تھیں اور یہ بھی بتا رکھا تھا کہ حملے کی صورت میں لشکر کی ترتیب کیا ہوگی اور کون سے دستے محفوظہ میں ہوں گے۔ اب وہ اچانک حملہ آ گیا تھا جو مجاہدین کے لیے غیر متوقع نہیں تھا۔ ہر کوئی پلک جھپکتے اپنے اپنے ہتھیار سے مسلح ہو گیا اور سوار دوڑتے ہوئے گئے اور گھوڑوں کی پیٹھوں پر جا چڑھے اور اس ترتیب میں ہو گئے جو انہیں پہلے ہی بتا دی گئی تھی۔ سالاروں کو اس معاملے میں ذرا سی بھی مشکل پیش نہ آئی۔ عمرو بن عاص نے ایک بندوبست اور بھی کر رکھا تھا۔ انہیں یہ توقع تھی کہ عقب سے حملہ ہوا تو ہو سکتا ہے شہر کے اندر سے بھی فوج باہر آ جائے اور اس صورت میں مجاہدین کا لشکر گھیرے میں آ جائے گا اور پھر بڑی مشکل پیدا ہو جائے گی۔ عمرو بن عاص نے ریزرو دستے کو یہ ہدایت پہلے ہی دے رکھی تھی کہ ایسی صورت پیدا ہو گئی تو آدھی ریزرو فورس فوراً شہر میں داخل ہونے کی کوشش کرے۔ عمرو بن عاص کو یہ توقع تھی کہ لشکر کی کچھ ہی تعداد شہر میں چلی گئی تو اندر ایسی بدامنی اور افراتفری پیدا ہو جائے گی کہ رومی لڑنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ اتربون کی 12,000 سوار فوج مجاہدین پر جب آن پڑی تو وہ دیکھ نہ سکا کہ مجاہدین کی خاصی تعداد دائیں اور بائیں کی طرف نکل گئی ہے۔ ابھی شہر کی تاریکی تھی، مارکا تو بڑا گھمسان کا تھا اور نظر یہی آتا تھا کہ اتنی زیادہ فوج مجاہدین کو کاٹ پھینکے گی، لیکن اتربون کے گھڑ سواروں پر دائیں اور بائیں پہنوں سے بیک وقت حملے ہو گئے۔ اس طرح رومیوں کے حملے کی جو شدت تھی وہ وہیں ختم ہو گئی اور سواروں کو جان کے لالے پڑ گئے۔ تعداد کے تناسب کو دیکھا جاتا تو شکست مجاہدین کے حصے میں آتی تھی، لیکن جو جذبہ مجاہدین میں تھا وہ رومیوں میں کم ہی دیکھنے میں آتا تھا۔ مجاہدین کو احساس تھا کہ انہیں تعداد کی کمی جذبے اور حوصلے کے استحکام سے پوری کرنی ہے اور پھر یہ اعتقاد کہ اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہے۔ عمرو بن عاص دیکھتے رہے کہ ابھی شہر کے دروازے کھلیں گے اور اندر کی فوج باہر آئے گی۔ یہ ہو سکتا اتربون کی فوج اندر جانا چاہے، لیکن کوئی دروازہ نہیں کھل رہا تھا۔ عمرو بن عاص اور دیگر سالاروں نے صورتحال کو اپنے قابو میں کر لیا اور قدم جما لیے۔ مجاہدین کے نعروں میں ایسا جوش و خروش تھا جو رومی سواروں پر بری طرح اثر انداز ہو رہا تھا۔ دن آدھا بھی نہیں گزرا تھا کہ رومی پیچھے ہٹنے لگے۔ عمرو بن عاص نے فوراً اپنے ماتحت سالاروں کو پیغام بھیجے کہ پیچھے ہٹتے ہوئے رومیوں کے تعاقب میں نہ جائیں۔ کچھ دیر بعد اتربون کی یہ ساری فوج لاشوں کی اچھی خاصی تعداد اور زخمی چھوڑ کر پیچھے ہٹ گئی اور مجاہدین کو پھر ترتیب میں کر لیا گیا۔ باقی دن لاشیں اٹھانے میں گزر گیا اور جو شدید زخمی تھے انہیں بھی اٹھا کر لے آئے، اور لشکر کے ساتھ جو خواتین تھیں انہوں نے زخمیوں کی مرہم پٹی اور دیکھ بھال شروع کر دی۔ عمرو بن عاص نے اپنے جاسوس یہ دیکھنے کے لیے بھیج دیے کہ اتربون کی فوج کہاں ہے۔ میدان جنگ میں صاف نظر آ رہا تھا کہ رومیوں کی اموات خاصی زیادہ ہوئی ہیں۔ شام کے بعد جاسوسوں نے بتایا کہ 3-4 میل دور اتربون کی فوج نے پڑاؤ کر لیا ہے اور خیمے بھی لگا لیے ہیں۔ عمرو بن عاص نے اسی رات کے لیے ایک اور بندوبست کر لیا جو یہ تھا کہ شب خون مرنے والے جانبازوں کا ایک دستہ تیار کیا جس کی نفری 40 اور 50 کے درمیان تھی۔ آدھی رات کے بعد دن بھر کے تھکے ہوئے رومی سوار خیموں میں بڑی گہری نیند سو رہے تھے کہ ان پر آگ برسنے لگی۔ یہ ایک طرح کی مشلیں تھیں جو شب خون مرنے والے مجاہدین دوڑتے گھوڑوں سے رومیوں کے خیموں پر پھینک رہے تھے۔ یہ صرف 40-50 جانبازوں کا شب خون تھا۔ رومی اپنے گھوڑوں کو خشک گھاس کھلایا کرتے تھے جو وہ اپنے ساتھ لائے تھے۔ کسی جانباز نے ایک مشل گھاس کے درمیان پھینک دی اور خشک گھاس جل اٹھی۔ یہ آگ بڑی تیزی سے پھیلنے لگی۔ گھوڑوں نے قیامت کا شور و غل بپا کر دیا اور وہ رسیاں تڑا کر بھاگنے لگے۔ ادھر خیمے تو چند ایک ہی جلے تھے لیکن سارے لشکر میں اودھم بپا ہو گیا۔ مشلیں کوئی زیادہ نہیں پھینکی گئی تھیں، چند ایک ہی تھیں، لیکن رات کو خیموں اور خشک گھاس کے اٹھتے شعلوں نے بڑا ہی دہشت ناک منظر بنا دیا تھا۔ جہاں بازو نے رومیوں کو نیند سے جاگ کر خیموں سے نکلتے اور بھاگتے دوڑتے دیکھا
तो सरपट घोड़े दौड़ाते दो दो तीन तीन रोमियों को बर्छियों और तलवारों से घायल करते दौड़ते ही चले गए और इस तरह रोमियों का खासा नुकसान करके वापस आ गए। अमर बिन आस ने जाबाजों का एक पूरा दस्ता तैयार कर रखा था जिसे आग फैलाने और शब खून मारने की खास तौर पर ट्रेनिंग दी गई थी। अगले रोज अतरबून हमला करने के काबिल न रहा। मौरख लिखते हैं कि उस शब खून में रोमियों का जानी नुकसान कोई ऐसा ज्यादा तो ना था कि वो अगले रोज हमले के काबिल ही ना रहते, लेकिन हुआ यह कि अतरबून की सारी फौज पर मुसलमानों की ऐसी दहशत नजर आती थी जिसे अतरबून ने खास तौर पर महसूस किया और उस रोज हमला मुलतवी कर दिया। अमर बिन आस ने बलबीस के मुहासरे को बरकरार रखा और नजर रखी कि कोई दरवाजा खुलेगा और फौज बाहर आएगी, लेकिन ऐसा न हुआ। अमर बिन आस ने शहर पर हमले की जरा से भी कार्रवाई न की। उन्होंने देख लिया था कि लड़ाई अतरबून की सवार फौज के साथ जारी रहेगी और इसके बाद शहर की फौज बाहर आएगी या कोई और सूरत हाल पैदा होगी। तमाम मौरखों ने लिखा है कि बलबीस की यह लड़ाई पूरा 1 महीना जारी रही। उसका अंदाज ऐसा ही रहा जैसे पहले रोज था। अतरबून अपने सवारों से हमला आवर होता था और मुसलमान निहायत अच्छी तरतीब में आकर उस लश्कर का मुकाबला करते और पहलू से उस पर हमला आवर होकर उसका अच्छा खासा जानी नुकसान कर देते थे। अमर बिन आस ने 2-2 4-4 रातों के वक्फे से रोमियों के कैंप पर शब खूनों का सिलसिला जारी रखा। रोमी रात को पहरा तो बहुत खड़ा करते थे, लेकिन शब खून मारने वाले जाबाज फिर भी अपना काम कराते थे। इस तरह रोमियों को खासा नुकसान पहुंचता रहा और उनकी तादाद कम होती चली गई। सबसे बड़ा नुकसान यह हुआ कि रोमी सवारों के हौसले मजरूह हो गए और उनमें जोशो खरोश बहुत ही कम रह गया। नाजरीन, मदीना में कुमक तैयार होकर बमुश्किल ही चली थी। यह कुमक बलबीस की लड़ाई तक नहीं पहुंच सकती थी। इसे पहुंचते 1 महीना भी लग सकता था। अमर बिन आस ने अल्लाह ताला की आस पर लड़ाई जारी रखी। रोमियों का जानी नुकसान तो बहुत हुआ था, लेकिन मुजाहिदीन का और बद्दू का जानी नुकसान भी कुछ कम न था। बद्दू का हौसला कायम था और मुजाहिदीन के जोशो खरोश और ईमान की कुवत में जरा सी भी कमजोरी नहीं आई थी। उनकी कैफियत यह थी कि जिस्म तो जैसे टूट फूट गए थे, लेकिन रूहें तरोताज़ा थीं और वो रूहानी कुवत से लड़ रहे थे। अतरबून को यह सहूलत हासिल थी कि उसे कुमक मिल सकती थी, लेकिन इस सवाल का जवाब किसी मौरख ने नहीं दिया कि उसने कुमक क्यों न मंगवाई या मकूकस ने कुमक क्यों न भेजी। शायद इसकी वजह यह थी कि बलबीस शहर के अंदर फौज मौजूद थी जो अभी तक लड़ाई में शामिल नहीं हुई थी और ताज़ा दम थी। मौरखों ने बलबीस की इस लड़ाई को बहुत ही खून रेज लिखा है। मुजाहिदीन का लश्कर शहीदों और जख्मियों की वजह से बड़ी तेजी से खतरनाक हद तक कम होता जा रहा था, लेकिन अमर बिन आस ये भी देख रहे थे कि महीने के आखिर में रूमी सवारों का जो हमला आया उसमें जोशो खरोश भी कम था और तादाद भी कम थी और अतरबून अपनी फौज के सबसे आगे था। शब खून मारने वाले मुजाहिदीन ने अतरबून का परचम देख लिया। अतरबून अकेला नहीं था बल्कि अपने घुड़सवार मुहावजों के हसार में था। तारीख में उन 4 जांबाज मुजाहिदीन के नाम नहीं मिलते जिन्होंने अल्लाह ताला का नाम लेकर अज़म कर लिया कि आज अतरबून को गिरा लेंगे। अगर वो बच निकला तो उसका परचम जरूर ही गिराएंगे। वो चारों अतरबून के घुड़सवार मुहावजों के हसार तक जा पहुंचे और बड़ी ही बेजिगरी से मुहावजों से लड़े और उनमें से 3 मुजाहिदीन शहीद हो गए, लेकिन चौथे मुजाहिद ने जख्मी होकर भी अतरबून को जा लिया और एक ही वार में उसे घोड़े से गिरा दिया। इसके साथ ही वो खुद भी घोड़े से गिरा और शहीद हो गया। उधर बलबीस शहर के 2-3 दरवाजे खुल गए और अंदर वाली रोमी फौज बाहर आने लगी। इसके साथ ही बाहर वाली रोमी फौज में एक आवाज जो बड़ी ही बुलंद थी सारी फौज में घूम गई, अतरबून मारा गया है, अतरबून का परचम गिर पड़ा है। रोमी फौज शायद इसी आवाज के इंतजार में थे। रोमियों के कदम उखड़ गए और उन्होंने पीछे हटना शुरू कर दिया। यह आवाज बलबीस से बाहर आने वाली फौज ने भी सुन ली। मुजाहिदीन के हौसले तो इस तरह और बुलंद हो गए जैसे आग मजीद भड़क उठी हो। उन्होंने अल्लाह ताला के और फतह के नारे लगाने शुरू कर दिए। अमर बिन आस ने रिजर्व दस्ते को पहले ही हुक्म दे रखा था कि जो ही शहर के दरवाजे खुलें यह दस्ता दरवाजों पर टूट पड़े और अंदर चला जाए। उस दस्ते ने इस हुक्म पर अमल किया और मुजाहिदीन की खासी नफरी लड़ती लड़ती शहर में दाखिल हो गई। उधर रोमी सवार सरपट भाग उठे। यह हालत देखकर बलबीस की जो फौज बह रही थी वो भी शहर के अंदर आने की बजाय बड़ी बुरी तितर बितर होकर घुड़सवारों के पीछे दौड़ती चली गई। मुजाहिदीन का लश्कर शहर में दाखिल हो गया और शहर के अंदर 3000 अच्छे भले रूमी फौजियों ने मुजाहिदीन के आगे हथियार डाल दिए और कैद कबूल कर ली। बाहर अतरबून की लाश उठाने वाला भी कोई न था। नाजरीन, पहले बयान हो चुका है कि अतरबून कोई आम सी किस्म का जर्नेल न था। उसकी जंगी फहम और फरासत और दुश्मन को धोखा देने की सलाहियत, मैदान जंग में मक्कारी और चालबाजी को तारीख आज भी याद करती है। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर भी अतरबून की इन पुरखतर खूबियों से अच्छी तरह वाकिफ थे।
جب فلسطین میں رومی اور مسلمان برسر پیکار تھے تو اس وقت بیت المقدس کو مسلمانوں سے بچائے رکھنے کی ذمہ داری اتربون کے سپرد تھی۔ ہرقل کہا کرتا تھا کہ اتربون ہے تو فلسطین بھی اپنا ہے۔ حضرت عمر نے بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے عمرو بن عاص کو بھیجا تھا۔ امیر المومنین اس سپہ سالار کی خوبیوں اور صلاحیت سے آگاہ تھے اور انہیں توقع تھی کہ اتربون کا مقابلہ صرف عمرو بن عاص کر سکتے ہیں۔ انہوں نے جب عمرو بن عاص کو اتربون کے مقابلے کے لیے بھیجا تھا تو یہ تاریخی الفاظ کہے تھے: میں نے عرب کے اتربون کو روم کے اتربون سے ٹکرا دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا نتیجہ سامنے آتا ہے۔ اس کا نتیجہ یہ سامنے آیا تھا کہ عمرو بن عاص نے بیت المقدس فتح کر لیا اور اتربون بھاگ گیا تھا۔ اب روم کا وہی اتربون عمرو بن عاص کے جانبازوں کے ہاتھوں مارا گیا اور بلبیس کی فتح نے عرب کے اتربون کے قدم چومے۔ ناظرین، سلطنت روم کا بادشاہ ہرقل، جو اپنے دور میں طاقت اور دہشت کا ایک نام تھا، بزنطیہ میں بیٹھا تھا۔ بزنطیہ مصر سے بہت دور تھا۔ درمیان میں وسیع و عریض بحیرہ روم تھا اور خاصا فاصلہ خشکی کا بھی تھا۔ اس مخدوش صورتحال میں جو مسلمانوں نے اس کے لیے مصر میں پیدا کر دی تھی اسے مصر میں ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ بزنطیہ میں بیٹھا مکوکس کے نام حکم بھیج رہا تھا۔ ابھی اسے یہ اطلاع نہیں ملی تھی کہ عمرو بن عاص کے لشکر نے بلبیس کا مضبوط قلعہ بھی فتح کر لیا ہے اور روم کا نامور جرنیل اتربون مارا گیا ہے۔ کچھ دن پہلے اس تک ابھی یہ اطلاع پہنچی تھی کہ مسلمانوں نے فرما فتح کر لیا ہے۔ اس اطلاع نے اسے آگ بگولا کر دیا تھا۔ اس نے مکوکس اور اتربون کے نام ایک پیغام لکھا اور اسی وقت قاصد کو روانہ کر دیا تھا: اگر تم فیصلہ کر چکے ہو کہ مصر مسلمانوں کو دے ہی دینا ہے تو فوراً دے دو۔ ہرقل نے پیغام میں لکھا: اپنی فوج کو کیوں مرواتے ہو؟ تم نے شکست قبول ہی کر لی ہے تو یہ خون خرابہ بند کر دو۔ شاید تمہیں معلوم ہو کہ تمہارے درمیان میرے اپنے جاسوس موجود ہیں جو مجھے ہر خبر اور ہر اطلاع بھیج رہے ہیں۔ تم نے مسلمانوں کے سالار کے پاس پادریوں کا وفد بھیج کر کوئی اچھا اقدام نہیں کیا۔ تم نے یہ بھی نہ سوچا کہ تم اپنی کمزوری کا اظہار کر رہے ہو۔ تمہیں یہ دیکھنا چاہیے تھا کہ مسلمان تعداد میں کتنے تھوڑے ہیں اور وہ اپنے وطن سے بہت دور ہیں جہاں انہیں رسد اور کمک بر وقت نہیں پہنچ سکتی۔ دوسری طرف تم یہ سوچے بیٹھے ہو کہ مسلمان اور آگے آ جائیں اور تم انہیں گھیر کر ختم کر دو، لیکن مسلمان قلعے فتح کرتے بڑھتے چلے آ رہے ہیں اور انہوں نے مصر کے بدوں کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا ہے۔ یہ تمہاری نااہلی ہے۔ میں جانتا ہوں تم قبطی عیسائی ہو اور کیرس کو اسقف اعظم نہیں مانتے۔ میں تمہارے اس اعتقاد کو قبول کر لیتا ہوں، لیکن یہ قبول نہیں کروں گا کہ تم سلطنت روم کی عظمت کو بھول جاؤ اور اپنی ہی سلطنت سے بے وفائی کرو۔ اتربون اور تھیوڈورس جیسے جرنیل تمہارے ساتھ ہیں۔ تمہیں ہمت نہیں ہارنی چاہیے، لیکن تمہارا ان سے اختلاف ہے۔ اتربون لڑنا چاہتا ہے اور تم مسلمانوں کے ساتھ صلح سمجھوتے کے خواہش مند ہو۔ مجھے کیرس کی وفاداری پر بھی شک ہے۔ میں نے اسے اسقف اعظم بنایا تھا، لیکن معلوم ہوتا ہے وہ مجھے دھوکہ دے رہا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اپنا رویہ اور اپنی سوچیں تبدیل کر لو۔ اگر مجھے تمہاری طرف سے اطمینان نہ ہوا تو میں مصر آؤں گا، پھر تمہیں یہ حق بھی نہیں دوں گا کہ تم اپنی صفائی میں کچھ کہو۔ اتربون کے راستے میں کوئی رکاوٹ کھڑی نہ کرو اور اسے مسلمانوں کے مقابلے میں جانے دو۔ اب میں کسی اچھی خبر کا انتظار کروں گا۔ ناظرین، تاریخ یہ داستان اس طرح سناتی ہے کہ ہرقل کا یہ پیغام اس وقت مکوکس کے ہاتھ میں پہنچا جب اس کے سامنے اتربون کی لاش پڑی ہوئی تھی۔ یہ لاش کچھ ہی دیر پہلے اس کے پاس پہنچی تھی۔ اس وقت مکوکس بابلیون میں تھا، جو بلبیس سے آگے ایک بڑا ہی مضبوط اور رومیوں کے دعوے کے مطابق ناقابل تسخیر قلعہ تھا۔ اس دور میں یہ رواج تھا کہ کوئی جرنیل لڑائی میں مارا جاتا تو سربراہ سلطنت حکم دیتا تھا کہ اس جرنیل کی لاش لائی جائے۔ جرنیل کی لاش کا میدان جنگ میں پڑا رہنا پوری سلطنت کی توہین سمجھا جاتا تھا۔ مکوکس نے اپنی شکست خوردہ فوج کو ایسا حکم نہیں دیا تھا کہ اتربون کی لاش اٹھا کر لے آئیں۔ شکست کھا کر بھاگنے والے فوجیوں کے تو ہوش ٹھکانے ہی نہیں تھے کہ وہ اپنے جرنیل کی لاش اٹھا لاتے۔ انہیں تو اپنی جانوں کے لالے پڑے ہوئے تھے۔ پھر اس رومی جرنیل کی لاش مکوکس کے پاس کس طرح پہنچ گئی؟ یہ مسلمانوں کی طنز کا ایک انداز تھا۔ مسلمانوں نے رومیوں کا مذاق اڑایا تھا۔ بلبیس سے رومی فوج جس طرح بوکھلا کر اور تتر بتر ہو کر بھاگی تھی، اس حالت میں کسی کے ہوش ٹھکانے نہیں تھے کہ وہ یہ بھی دیکھتے کہ روم کے اتنے نامور جرنیل کی لاش کہاں پڑی ہے اور کیا وہ واقعی مارا گیا ہے یا یہ شور و غل مسلمانوں نے دھوکہ دینے کے لیے بپا کر دیا تھا کہ اتربون کا پرچم گر پڑا ہے اور وہ مارا گیا ہے۔ لڑائی ختم ہونے کے فوراً بعد میدان جنگ کی کیفیت بھگدڑ اور نفسا نفسی کے عالم جیسی ہو جاتی تھی۔ گھوڑوں کی اڑائی ہوئی گرد میں کچھ دور تک نظر کام نہیں کرتی تھی۔ بھاگنے والے لاشوں اور بے ہوش زخمیوں سے ٹھوکریں کھاتے اور گرتے تھے۔ زمین خون سے اس طرح لال ہو جاتی تھی جیسے خون کا میਂہ برسا ہو۔ زخمیوں کا کرہنہ جگر پاش ہوتا تھا۔ دوست اور دشمن کی تمیز ختم ہو جاتی تھی۔
شہریوں کی چیخوں پکار اور آہو بکا الگ ہوتی تھی۔ وہ بھاگ بھی رہے ہوتے اور ان عزیزوں کو بھی ڈھونڈتے پھرتے تھے جو لڑائی میں شامل تھے۔ اتربون کی لاش اس طرح ملی کہ مجاہدین کی بیویاں، بہنیں یا بیٹیاں جو لشکر کے ساتھ تھیں، رومی فوج کی پسپائی کے فوراً بعد میدان جنگ میں دوڑتی ہوئی پھیل گئیں۔ زخمیوں کو اٹھا اٹھا کر پیچھے لانے، انہیں مرہم پٹی کی جگہ تک پہنچانے اور پانی پلانے کی ذمہ داری ان خواتین نے اپنے سر لے رکھی تھی۔ یہ مسلمانوں کا دستور بھی تھا۔ ان خواتین میں شرینہ بھی تھی جو اپنے خاوند حدید کے ساتھ تھی، اور عینی بھی تھی جو فہد بن سامر کی بیوی تھی۔ پہلے تفصیلی ذکر آ چکا ہے کہ حدید اور فہد بن سامر تجربہ کار جاسوس تھے اور آج کے کمانڈو آپریشن کا تجربہ بھی رکھتے تھے۔ شرینہ اپنے زخمیوں کو رومیوں کی لاشوں اور زخمیوں میں ڈھونڈتی پھر رہی تھی۔ اسے ایک رومی کی لاش کا چہرہ شناسا معلوم ہوا۔ لباس سے وہ کوئی سپاہی نہیں بلکہ اونچے رتبے والا جرنیل لگتا تھا۔ لاش کا چہرہ خون اور مٹی سے لتھڑا ہوا تھا۔ شرینہ کو اس لاش کے ساتھ دلچسپی یہ تھی کہ وہ شاہ ہرقل کے خاندان سے تعلق رکھتی تھی، اس لیے رومی فوج کے جرنیلوں سے واقف تھی۔ اس نے لاش کے کپڑوں سے ہی لاش کے چہرے سے خون اور مٹی ہٹائی تو چونک کر پیچھے ہٹ گئی، جیسے اسے یقین نہ آیا ہو کہ یہ رومی جرنیل بھی مارا جا سکتا ہے۔ وہ رومی جرنیل اتربون کی لاش تھی۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔